अस्सलामुअलैकुम, दिस इज़ मोहित पीज़ादा इन वाशिंगटन यूनाइटेड स्टेट्स। जैसे कि आप अंदाज़ा लगा सकते हैं, यहाँ अमेरिका के ईस्ट कोस्ट में अब रात का आगाज़ हो रहा है, लेकिन हिंदुस्तान, पाकिस्तान, बरसगीर में और मशरक़ वस्ती में अब 16 अप्रैल 2026 और जुमेरात के दिन की सुबह हो रही है। मेरे सामने कुछ इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट्स हैं, जिनमें मैं समझता हूँ कि सबसे जो इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट है हमारे पॉइंट ऑफ व्यू से, बड़ी मज़ेदार डेवलपमेंट है, जो हमें बहुत कुछ सोचने पे मजबूर करती है, जिसका पाकिस्तानी सियासत से भी ताल्लुक़ है, जिसकी इम्प्लिकेशंस होंगी, जिसका एक इम्पैक्ट होगा। वो ये है कि बुध के दिन में पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर एक छोटा सा डेलीगेशन लेके, जिसमें उनके साथ पाकिस्तान के इंटीरियर मिनिस्टर जनाब मोहसिन नकवी साहब भी थे, वो ईरान पहुँचे और तेहरान के एयरपोर्ट के ऊपर उनका एक प्राइवेट त्यारा, छोटा सा जेट है जिससे वो उतरते हैं, जिसकी छोटी सी सीढ़ियाँ हैं, उससे वो उतरते हैं और आगे उनके खड़े हैं ईरान के फ़ॉरेन मिनिस्टर जनाब डॉक्टर अब्बास अरगची, जो बहुत स्माइल से, बहुत गर्मजोशी से उनका इस्तकबाल करते हैं। जनरल आसिम मुनीर जब पहले उतरते हैं, उन्होंने मिलिट्री यूनिफॉर्म पहना हुआ है और उन्होंने हाथ में अपनी स्टिक पकड़ी है, लेकिन जब उतरते हैं, उतरते ही पहले वो डॉक्टर अब्बास अरगची को सैल्यूट करते हैं, जैसे किसी सीनियर ऑफिसर को सैल्यूट किया जाता है या प्राइम मिनिस्टर को किया जाता है, या प्रोटोकॉल है। और उसके बाद वो उनसे बलगीर होते हैं, बहुत वार्म उनका एक इंटरेक्शन होता है। अब इस स्टेज के ऊपर उन्होंने यूनिफॉर्म पहना है। उसके थोड़ी देर के बाद जो मज़ीद तस्वीर हैं, ये सारी की सारी तस्वीर जो हैं, वो ईरान की मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन ने ये पिक्चर्स जो हैं इशू की हैं। पाकिस्तान के अखबारात में, जैसे डॉन है, बहुत से और अखबारात हैं, PTV है, वहाँ पर भी सारी की सारी पिक्चर्स जो हैं, ये सब ईरान की मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन से आई हैं। इसी तरह ईरान का जो मीडिया प्लेटफॉर्म और अखबार है, प्रेस टेलीविज़न, उसके ऊपर भी ये पिक्चर्स खासी हैं, वही पिक्चर्स हैं, वहाँ पर भी प्रोड्यूस हुई हैं और ये पिक्चर्स भी एक ही सोर्स है, ईरान की मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन की ये पिक्चर्स हैं। और जो प्राइवेट मीटिंग है, उसमें जनरल आसिम मुनीर सीवीज़ में है, इन्होंने सिविलियन सूट पहना है, बड़ी रिलैक्स किस्म की वहाँ पे हो रही हैं, सब लोग हंस रहे हैं, या एटलीस्ट कम से कम दिखाने के लिए इस तरह की एक पिक्चर रिकॉर्ड की गई है, वीडियो रिकॉर्ड की गई छोटी सी। और जनरल आसिम मुनीर साहब की राइट साइड के ऊपर मोहसिन नकवी साहब भी हैं, ज़रा आगे उनके मेरा ख्याल है चीफ ऑफ स्टाफ हैं, एक आर्मी ऑफिसर हैं, वो भी सिविल ड्रेस के अंदर हैं और ये अक्सर खामोशी रहते हैं, उनको कभी किसी ने बोलते या मुस्कुराते हंसते जो है वो आज तक नहीं देखा। और बाकी डॉक्टर अब्बास अरगची के साथ ईरानियन डेलीगेशन जो है वो बैठा है। अब ये दुनिया के बहुत से अखबारों ने इसे प्रोड्यूस किया है। अल जज़ीरा का और कुछ और पब्लिकेशंस का जो मैंने पढ़ा है, उनका कहना ये है, एक दो जुमलों में उन्होंने लिखा है कि पाकिस्तान की जो जनरल आसिम मुनीर और पाकिस्तानी डेलीगेशन जो है वो अमेरिका का और डोनाल्ड ट्रंप का प्रपोज़ल लेकर ईरानियों के पास पहुँचे, ताकि ईरानियंस को कन्विंस किया जाए एक सेकंड राउंड के लिए। यानी अभी तक सेकंड राउंड जो है उसमें हालांकि ईरानी भी मसलसल बात कर रहे हैं, और ईरान की मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स के जो स्पोक्स पर्सन हैं जनाब डॉक्टर इस्माइल बकई, उन्होंने मेरा ख्याल है पिछले 24 घंटे में ये कंफर्म किया है अपनी मीडिया इंटरेक्शन के अंदर कि संडे के बाद जब पहला राउंड ख़त्म हुआ शरीना होटल में, उसके बाद से ईरानियंस जो हैं पाकिस्तानियों के थ्रू मसलसल अमेरिकन के साथ मैसेजेस जो है वो एक्सचेंज कर रहे हैं। तो बहरहाल ईरानी अभी तक सेकंड राउंड की कोई तारीख ना ईरानियंस ने दी है ना अमेरिकन ने दी है। ये और बात है कि अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा था कि 2-3 दिन के अंदर ये सेकंड राउंड हो सकता है और प्रेफरेबली पाकिस्तान में होगा। तो एक तो इस चीज़ को नोट करें। अब इसके साथ नोट करें कि अमेरिका के मगरब के अखबारात ने इसको बिल्कुल एक सिंगल लाइन में लिखा है कि पाकिस्तानी मेडिएशन टीम जो है वो ईरान में पहुंची। उन्होंने इसको कोई बहुत नुमायां तौर पे इसको पब्लिश नहीं किया कि जैसे कि छोटी सी डेवलपमेंट है, लेकिन हमारे पॉइंट व्यू से छोटी डेवलपमेंट नहीं है, ख़ास करके इस लिहाज से कि ये डेलीगेशन जो है ये इसको लीड कर रहे हैं पाकिस्तान के आर्मी चीफ ऑफ द डिफेंस स्टाफ, और पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर जो वैसे भी बेचारे डिपेंडेंट हैं टोटली आर्मी चीफ के ऊपर, शहबाज शरीफ साहब, वो फॉरेन मिनिस्टर और इन डिप्टी प्राइम मिनिस्टर इसाक डार साहब, और उनके साथ फॉरेन पॉलिसी की जो एडवाइज़र हैं प्राइम मिनिस्टर के जनाब तारिक फ़ातमी साहब, वो सब जो है वो सऊदी अरब में मौजूद थे जद्दा में, जहां उन्होंने क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान के साथ मुलाकात की, उनकी और भी मुलाकातें होंगी। अब इस सिचुएशन की अहमियत को समझने के लिए एनालिटिकली स्पीकिंग 2-3 चीज़ों को इसमें ऐड करना जो है बहुत ज़रूरी। मैं बिल्कुल वर्चुअली अंधेरे में बैठा हूँ यहाँ, तो पॉइंट्स को अपने देखना भी बड़ा मुश्किल है मेरे लिए। बल इसमें जो चीज़ ऐड करने वाली है कि पिछले 24 घंटे में जब डोनाल्ड ट्रंप न्यूयॉर्क पोस्ट, ये बड़ा राइट विंग किस्म का एक पब्लिकेशन है अमेरिका की, न्यूयॉर्क पोस्ट के एक रिपोर्टर से वो बात कर रहे थे, तो उन्होंने वहाँ बात करते हुए ये कहा कि हम प्रेफर करते हैं कि अगला राउंड भी हमारा जो है वो पाकिस्तान में ही हो, 2-3 दिन में शायद ये राउंड जो है हो जाएगा। बल्कि न्यूयॉर्क टाइम्स के मेरा ख्याल है न्यूयॉर्क पोस्ट के ये रिपोर्टर्स या एक आध उनमें से अभी भी पाकिस्तान में था। उन्होंने कहा वहाँ से वापस मत आएँ, क्योंकि अगला राउंड भी वहीं होगा, हम प्रेफर करते हैं 2-3 दिन में वहाँ पर बड़ी इंपॉर्टेंट सिग्निफिकेंट चीज़ें जो हैं वो होने वाली हैं। और ये है कि हम इसलिए प्रेफर करते हैं पाकिस्तान को कि जनरल आसिम मुनीर फील्ड मार्शल जो हैं, ही इज़ डूइंग अ ग्रेट, ही इज़ अ ग्रेट गाय, ही इज़ डूइंग ग्रेट, बहुत एक्सीलेंट वो काम कर रहे हैं, और हमें
ہمیں کسی اور ملک میں جانے کی کیا ضرورت ہے جس کا کوئی اس ساری سچویشن سے تعلق نہ ہو. تو یہ ایک پوائنٹ ہے جسے ایبزارب کرنے کی ضرورت ہے اس سے پہلے کہ ہم کسی ایک انالیسس کی طرف پہنچ سکتے ہیں. اس کو ہمیں ایبزارب کرنا چاہیے. دوسری ہمیں جس چیز کو ایبزارب کرنا ہے پاکستانی ڈپلومیسی اور اپروچ میں وہ یہ ہے کہ سنڈے کو سرینا ہوٹل میں جب ہم اس کا پہلا راؤنڈ تقریباً صبح ختم ہو رہا تھا, اسی ٹائم پیریڈ میں مور اور لیس سعودی عرب کی منسٹری آف ڈیفنس نے اعلان کیا کہ پاکستانی کنٹینجنٹ 13,000 پاکستانی ٹروپس اور پاکستانی ایئر فورس کا ایک آدھ اسکواڈرن یا 2 اسکواڈرن جو ہے غالباً 16 یا 13 پاکستان کے اسٹیٹ آف دی آرٹ جو جہاز ہیں وہ سعودی عرب پہنچے ہیں اور انہیں کنگ عبدالعزیز بیس کے اوپر ان کو پوزیشن کیا گیا. یہ وہی بیس ہے جس پہ امریکنس بھی بہت بڑی تعداد میں موجود تھے اور جس کے اوپر اچھا اب یہ کلیئر نہیں ہے کہ پاکستانیوں کا آنے کا کیا مطلب ہے کہ کیا امریکنز وہاں سے نکل جائیں گے, وہاں صرف پاکستانی ہوں گے, کیا امریکنز وہاں سے وڈرا کر جائیں گے, یا امریکنز کی بھی وہاں پریزنس ہے اور پاکستانیوں کی بھی وہاں پریزنس ہے. لیکن یہ وہ ایئرپورٹ یا بیس ہے جس کے اوپر گزشتہ 40 دنوں میں ایرانیوں نے متعدد دفعہ میزائل یا ڈرون اسٹرائکس یہاں پہ کی ہیں اور یہاں پہ نقصان بھی ہوا ہے. یہ 13,000 پاکستانی ٹروپس کہاں پوزیشن ہوں گے یہ کلیئر نہیں ہے. لیکن یہ اس وقت اعلان کیا گیا, ایک سائڈ پہ پاکستان میڈیشن کروا رہا تھا, دوسری سائڈ پہ سعودی عرب جو اس وقت اس جنگ میں ایک کمبیٹنٹ نیشن ہے, جو خود بھی اپنے آپ کو کمبیٹنٹ سمجھتے ہیں, جن کی ایگریسو پوزیشن ہے ایران کی طرف, ان کے بیسز یوز کیے گئے ہیں, ان کی اسپیس ایئر ریفیولنگ کے لیے یوز کی گئی ہے, ان کی اسپیس ایران کے ان میزائلز کو جو اسرائیل کی طرف جا رہے تھے ان کو تباہ کرنے کے لیے, روکنے کے لیے بھی استعمال کی گئی ہے, اور ایران نے بھی ان کے اوپر حملے کیے ہیں. تو سعودی عرب جو ہے وہ ایک کمبیٹنٹ وارئر نیشن ہے اور پاکستان کے ٹروپس وہاں پہ لینڈ کرتے ہیں. اب تھوڑا سا آگے آ جائیں, تھوڑا سا ٹیوزڈے کی دن میں یا ویڈنسڈے کے دن میں, میرا خیال ہے یہ ٹیوزڈے یا ویڈنسڈے کی ڈیولپمنٹ ہے, جب پاکستان کے فائنینس منسٹر جناب محمد اورنگزیب جو ہیں وہ واشنگٹن میں ہوتے ہیں, جہاں وہ اٹینڈ کر رہے ہیں IMF اور ورلڈ بینک کا جو اسپرنگ میٹنگ ہے, اور اس میں وہ میڈیا سے ایک انٹریکشن کرتے ہیں. اس میں بہت ہی فخر سے وہ یہ کہتے ہیں کہ سعودی عرب نے ہمیں مزید $3 بلین کی ایک فیسلٹی ایکسٹینڈ کر دی, اور مطلب ان کا کہنے کا یہ ہے کہ یہ فیسلٹی اس لاس کو کمپنسیٹ کرتی ہے جو پیدا ہو رہا ہے, جو شگاف پیدا ہو رہا تھا جب متحدہ عرب امارات نے اپنے $3.5 بلین جو ہیں وہ پاکستان سے واپس مانگ لیے, جو اسحاق ڈار صاحب کہہ چکے ہیں کہ 30 اپریل تک واپس کر دیے جائیں گے. تو وہ گیپ ہمارا فل ہو گیا ہے, ہماری کوئی کمی نہیں ہے ریزروز میں, اور جو $5 بلین آلریڈی پاکستان کے سینٹرل بینک میں سعودی عرب کے ہیں انہیں سعودی عرب میں 3 سال کے لیے ایکسٹینڈ کر دیا. یعنی ہمیں اب اینول رول اوور کا مسئلہ نہیں ہوگا کہ ہر 12 مہینے کے بعد ایک کھلبلی مچی ہو کہ پیسے جو ہیں اس کو کیسے یہ پیسے جو ہیں کو رول اوور کروانا ہوگا. جب ان دونوں ساری چیزوں کو آپ دیکھتے ہیں تو ایک انمسٹیکیبل امپریشن, جو میں نے کہا تھا نا کہ پہلے ہم کچھ فیکٹس کو دیکھ لیں, ڈونلڈ ٹرمپ کیا کہہ رہے ہیں, پاکستانیوں نے سنڈے کو سرینا سے نکلتے ہوئے کیا کیا, سعودی عرب کی جو منسٹری آف ڈیفنس نے جب اعلان کیا تو اس کے اوپر ISPR نے, پاکستان کی فورن منسٹری نے, پاکستان کے منسٹری آف انفارمیشن نے کوئی کامنٹ ابھی تک اس کے حوالے سے نہیں کیا. پاکستانی ٹروپس اور پاکستانی ایئر فورس کی پریزنس میں, یہ بھی ایک دن پہلے الجزیرہ میں عابد حسین صاحب نے اس کا ایک انالیسس جو ہے وہ کیا تھا, اور میں نے پچھلے ویلاگ میں اس کا ذکر کیا. اب یہ 3-4 جو پوائنٹس ہیں جب ہم ان کو اکٹھا کر کے دیکھتے ہیں, ان کی ہم ڈاٹ کنیکٹنگ کرتے ہیں, تو ایک مسٹیکیبل امپریشن جسے ہم ڈینائی نہیں کر سکتے. بہت سے لوگوں کو اس کا دکھ ہوتا ہے جو خاص کر کے پاکستان میں رجیم کو سپورٹ کرتے ہیں, ان کو نیچرلی اس کا ایک دکھ ہوتا ہے, وہ چاہتے ہیں کنکلوژن ڈرا نہ کیا جائے, چیزیں ان کے سامنے ہیں, لیکن جیسے کہتے ہیں نا کہ ریبٹ جو ہے وہ اپنی, یا کبوتر اپنی آنکھیں بند کر لیتا ہے, یا ریبٹ اپنی آنکھیں بند کر لیتا ہے, جو کوئی بھی ہے نیچے کبوتر ہی بند کرتا ہے آنکھیں, تو اس طرح سے اپنی آنکھیں بند کر لیتے ہیں. کنکلوژن بڑا انمسٹیکیبل ہے کہ پاکستان is basically acting as an agent of both United States and Saudi Arabia, اور پاکستان ایران سے امریکہ کی ڈیزائرڈ رزلٹس جو ان کو جنگ میں نہیں مل سکے وہ پاکستان امریکہ سے حاصل کر کے, یعنی ایران سے حاصل کر کے امریکہ کو دینے کی کوشش کر رہا ہے. بیہائنڈ دی اسمائلز اینڈ گرم جوشی اینڈ آل دوٹ, ایرانینس کو اچھی طرح سے پتہ ہے کہ پاکستانی جو ہیں وہ امریکنس کے ٹول کے طور پہ اور سعودی عرب کے ٹول کے طور پہ, جب آپ اسحاق ڈار صاحب کی اسٹیٹمنٹس بھی دیکھتے ہیں کہ ہمارا تو ایک میوچل ڈیفنس پیکٹ ہے, تو پاکستانیوں کی یہ ساری کی ساری ڈپلومیسی ہے, اسے سمجھنا جو ہے بہت ضروری ہے. یہ کچھ بڑی عجیب چیز نہیں ہے, دنیا میں اس قسم کی چیزیں ہوتی رہتی ہیں. یہ عجیب اس لیے لگتی ہے, صرف اس لیے عجیب لگتی ہے, صرف اور صرف اس لیے عجیب لگتی ہے کہ پاکستان کے اندر ایک عجیب سا منافقانہ کلچر ہے کہ وہاں چیز کی ایک جاتی ہے, اس کو ڈسکرائب اور طرح سے کیا جاتا ہے. تو جب انہیں ہمارے اوپر غصہ آتا ہے کہ بھئی یہ پاکستان سے باہر بیٹھے ہوئے اوورسیز والے کیوں بکواس کرتے ہیں سارے پوڈ کاسٹرز دوارا, تو ان کو غصہ صرف اس وجہ سے آتا ہے کہ انہوں نے جو ایک دبیز ایک لیئر بنائی ہوئی ہے, انہوں نے ایک فالز انفارمیشن کی, ڈس انفارمیشن کی یا پروپیگنڈے کی, وہ ان کی پنکچر ہوتی ہے. یعنی یہ سب کچھ یہ کر بھی رہے ہیں, لیکن ایٹ دا سیم ٹائم یہ اپنے آپ کو کسی اور طرح سے پریزنٹ کرنا چاہتے ہیں. یہ اپنے آپ کو پریزنٹ کرنا چاہتے ہیں کہ ہم ایک
सॉवरेन नेशन है जो ईरान और अमेरिका के दरमियान में मीडिएशन करवा रहा है, और हम उसमें एक बड़ा कंस्ट्रक्टिव रोल प्ले कर रहे हैं, हम ईरान को बचा रहे हैं, और ईरान को भी जाके डेफिनेटली तौर पे ये अमेरिका के बिहाफ पे जब कह रहे हैं कि अमेरिका का मैसेज लेके जा रहे हैं, तो ये उनको यही मैसेज उनके कान में बार बार कह रहे हैं कि जी आप तबाह हो जाएंगे, हम आपको बचाने की कोशिश कर रहे हैं। तो ईरानियंस के लिए भी एक, हालांकि ईरानी तारीफ बहुत कर रहे हैं कि भाई पाकिस्तान ब्रदरली, हमारा भाई शाही, डिप्लोमेसी में ऐसी लैंग्वेज यूज़ की जाती, लेकिन उनको एहसास है कि वो किस किस्म की सिचुएशन के साथ और किस किस्म का एक कॉम्प्लेक्स जो सिचुएशन है उससे वो डील कर रहे हैं। अब अल जज़ीरा का, पीछे से लाइट आ रही है, बहुत महज का रास्ता रुक भी, अल जज़ीरा में का कहना यह है कि उन्हें एक सोर्स ने, प्रॉबेबली पाकिस्तानी सोर्स ने कहा है कि न्यूक्लियर इशू के ऊपर बहुत ज़्यादा प्रोग्रेस हो गई है, इसका बहुत जल्दी हल निकलेगा। ये अल जज़ीरा ने नहीं लिखा कि वो प्रोग्रेस क्या हो गई है, क्या उसका हल निकलेगा। मुझे एक गुमान गुजरता है कि एक दिन या 1.5 दिन पहले रूस ने बाकायदा ऑफिशियल तौर पे ये ऑफ़र की कि हम ईरान का न्यूक्लियर एनरिच मटेरियल जो 60% के करीब है, जो सिर्फ 940 किलो, जो 940 पाउंड है, 930-40 पाउंड है, और जो 440 किलोग्राम है या 960 पाउंड है, उसे रूस ले सकता है। उसी तरह जैसे जॉइंट कॉम्प्रिहेंसिव प्लान ऑफ एक्शन जब 2015 में हुआ था, तो जनवरी 2016 में ईरान ने 25,000 पाउंड एनरिच, जो उस वक्त 20% या 25% एनरिच था, वो रूस को दे दिया था, और रूस ने उसको डाइल्यूट करके, लेस एनरिच करके ईरान को न्यूक्लियर फ्यूल के तौर पे दे दिया था। अब डेफिनेटली तौर पे चूँकि पाकिस्तान एक न्यूक्लियर वेपन स्टेट है, पाकिस्तान के एटॉमिक प्लांट्स हैं, पाकिस्तान का एक पूरा एटॉमिक एनर्जी कमीशन एग्जिस्ट करता है, पूरे प्लान एग्जिस्ट करते हैं, तो पाकिस्तान में भी यूरेनियम को एनरिच करने और उसको डिग्रेड करने की कैपेबिलिटी पाई जाती होगी। हो सकता है कि आप एक आध दिन के बाद ये देखें कि पाकिस्तानी इसने ईरानियंस को ये ऑफ़र की है कि हम आपका ये 20% जो एनरिचमेंट फ्यूल है हम ले लेंगे, और साथ साथ आपको हम इसको रिसाइकिल करके वापस चले जाएंगे, जिससे ज़ाहिर है कि पता नहीं ईरानी इसको मानते हैं या नहीं मानते, अभी तो ये क्लियर भी नहीं है कि ऐसा प्रपोजल हुआ है कि नहीं हुआ, लेकिन इससे ज़ाहिर है पाकिस्तान की इंपॉर्टेंस जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। अब ये सेकंड राउंड कब होगा? हो सकता है बहुत जल्दी सेकंड राउंड हो जाए, बिकॉज अब हम, पहले हमारा ख्याल था कि सेकंड राउंड थर्सडे तक हो जाएगा, लेकिन अब थर्सडे तो शुरू हो गया है। हो सकता है अगले 24 घंटे में या 36 घंटे में, 48 घंटे में एक ऐसा सेकंड राउंड जो है वो हो पाकिस्तान के अंदर। लेकिन एक चीज़ इसमें रेस्ट एश्योर है कि पाकिस्तान की आर्मी हाई कमांड ने, बुनियादी तौर पर जनरल आसिम मुनीर की टीम ने, अपने लिए डोनाल्ड ट्रंप के साथ, जब तक डोनाल्ड ट्रंप की प्रेसिडेंसी है और चल रही है, उन्होंने अपना और डोनाल्ड ट्रंप की प्रेसिडेंसी वाइट हाउस के दरमियान एक खासा क्रेडिबल रिलेशनशिप उन्होंने इस्टेब्लिश कर लिया है, रिलेशनशिप ऑफ ट्रस्ट, जिसका मैंने, अच्छा लोग मुझे मुसलसल, आप में से बहुत से लोग जो है मुझे ईमेलें भी डाल रहे हैं, टेक्स्ट मैसेजेस भी डाल रहे हैं, व्हाट्सएप एंड ऑल दैट, और मुसलसल कमेंट्स में भी लिख रहे हैं कि भाई आप इमरान खान के हवाले से बात करें, इमरान खान के बारे में हमें कुछ बताएं। आप मुझसे क्या एक्सपेक्ट करते हैं कि मैं आपको ये बताऊं कि इमरान खान की आँख की क्या कंडीशन है, इमरान खान के जेल के सेल की क्या कंडीशन है, अडयाला जेल के बाहर किस किस्म के मुजाहरे हुए हैं, या मैं एक एनालिसिस में ये बताऊँ कि इमरान खान की पॉलिटिक्स जो है उसकी इस वक्त क्या सिचुएशन है। जब मैं एनालिसिस करता हूँ, डॉट कनेक्टिंग करता हूँ, जैसे मैं आपके सामने कर रहा हूँ, ओपन स्पेस में कर रहा हूँ, तो मुझे तो ये समझ आती है कि ये जो भी सारी डेवलपमेंट्स हुई हैं, वो पहली दफ़ा नहीं मैं इसमें कमेंट कर रहा, जैसे ही ये जंग शुरू हुई थी, अभी ये रोल पाकिस्तान का मीडिएटर का हमारे सामने आया ही नहीं था, अभी डोनाल्ड ट्रंप ने इतनी पाकिस्तान की तारीफ़ की ही नहीं थी, तो मैंने उसी वक्त आपको कहना शुरू कर दिया था कि इस जंग का एक बहुत बड़ा जो साइड इफ़ेक्ट है वो ये होगा कि पाकिस्तान का जो रजीम है, शरीफ सदर आसिम रजीम, इसकी अहमियत जो है वो वाशिंगटन के लिए बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी, बिकॉज जोग्राफिकल कंस्ट्रक्ट है कि इनका इसमें कोई ना कोई रोल निकलना है। अब इनकी अहमियत इस स्टेज के ऊपर बहुत बढ़ गई है। पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर और फॉरेन मिनिस्टर कहाँ हैं? सऊदी अरब में। वहाँ से निकल के कहाँ जा रहे हैं? अभी तुर्की जा रहे हैं या कतर जा रहे हैं। पूरा रीजन जो है, सारा का सारा ताल्लुक जो है वो इसी वेस्ट एशिया वॉर एंड डिप्लोमेसी के साथ है, उसमें वो अपना एक रोल जो है ढूंढ रहे हैं। दूसरी साइड पे पाकिस्तान के आर्मी चीफ, इनफैक्ट ये बड़ा अनयूजुअल है क्योंकि इस किस्म की डिप्लोमेसी, दूसरी तरफ एक सिविलियन गवर्नमेंट है, मिलिट्री गवर्नमेंट नहीं है। पाकिस्तान के आर्मी चीफ जो हैं, और मैंने आपको कई दफ़ा वीलॉग्स में कहा कि पाकिस्तान के आर्मी चीफ को बड़ी तकलीफ़ होती होगी कि जब वो देखते हैं कि सारी की सारी सारा कुछ पावर स्ट्रक्चर तो मैंने बनाया है, सारा रिलेशनशिप अगर वाइट हाउस के साथ या डोनाल्ड ट्रंप के साथ है वो तो मेरा है, लेकिन लाइमलाइट जो है वो सारी की सारी प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ को मिल रही है। तो इसका एक आस्पेक्ट ये भी है कि अब वो खुद निकले हैं डिप्लोमेसी करने के लिए। और कुछ लोगों ने इसका बड़ा इंटरेस्टिंग एक पहलू देखा है कि जब ईरानियन डेलीगेशन को उन्होंने नूर खान एयरबेस पे वेलकम किया था, तो उन्होंने उस वक्त जब ईरानियन डेलीगेशन वहाँ आया, मेरा ख्याल फ्राइडे को पहुँचे, थर्सडे को पहुँचे, तो उन्होंने जनरल आसिम मुनीर ने मिलिट्री यूनिफॉर्म के साथ उनको वेलकम किया था। लेकिन जब उन्होंने एयरपोर्ट के ऊपर अमेरिका के वाइस प्रेसिडेंट जेडी वैंस को उन्होंने वहाँ पे वेलकम किया, तो उस वक्त उन्होंने सिविलियन ड्रेस पहना हुआ था, उस वक्त उन्होंने मिलिट्री यूनिफॉर्म पहनना जो था वो मुनासिब नहीं समझा। बहरहाल एक रिलेशनशिप यहाँ पे इस्टेब्लिश हो गया है, जिसकी इम्प्लिकेशन ये है कि इमरान खान को कोई डिसनेबल या मीनिंगफुल सपोर्ट जो है वो
वेस्ट से और अमेरिका से खासी देर तक उनकी कंडीशन को नहीं मिल सकेगी। इसमें आप दुनिया की पॉलिटिक्स की एक सितम ज़रीफ़ी भी देख सकते हैं, और ये जनरल आसिम मुनीर पे भी अप्लाई होती है, उनके भी बैक ऑफ द माइंड में ये चीज़ होगी। आज डोनाल्ड ट्रंप को आसिम मुनीर की ज़रूरत है। आसिम मुनीर उन्हें ईरान से वो हासिल करके देना चाहते हैं या उनको प्रॉमिस कर रहे हैं जो डोनाल्ड ट्रंप अभी तक अपनी 40 दिन की जंग दुनिया की और इंसानी तारीख की सबसे बड़ी फ़ौज के प्रेशर से हासिल नहीं कर सके। वो कह तो रहे हैं लेकिन वो हासिल नहीं कर सके। अब वो फ़ौज भी उन्होंने खड़ी की हुई है, ब्लॉकेट भी किया हुआ है, लेकिन वो पाकिस्तान को इस्तेमाल कर रहे हैं कि मैं एक मीनिंगफुल कोई ऐसी चीज़ एक्सट्रैक्ट कर लूँ ईरान से जिससे मैं पॉलिटिकल फ़तह अपने लिए डिक्लेयर कर सकूँ। और जब उनको ज़रूरत थी, जब वो 2017 में प्रेसिडेंट बने, उस वक्त उनका सबसे बड़ा गोल ये था कि वो चाहते थे, वो कमिट कर चुके थे, उनकी इलेक्शन कैंपेन थी, उनका ज़ाती गोल था कि अफ़गानिस्तान से अमेरिकन अफवाज का इनखला करना है। और वो उस पर वो उन्होंने सारा का सारा बात। ये और बात है कि जब फाइनल विड्रॉल हुआ तो उस वक्त बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन आ चुकी हुई थी, 2021 में डोनाल्ड ट्रंप जा चुके हुए थे, लेकिन उसकी तमाम जो पॉलिटिकल प्रोसेस था उसको डोनाल्ड ट्रंप ने मुमकिन बनाया, वो उनकी कमिटमेंट थी, और उसमें पाकिस्तान का रोल बहुत इंपॉर्टेंट है। पाकिस्तान के रोल के बगैर वो हो ही नहीं सकता था। कई दफ़ा बदकिस्मती से वेस्टर्न जो पब्लिकेशंस हैं या वेस्टर्न ऑथर्स हैं, ये इतने बखील हैं, इतने कंजूस हैं, इतनी कमींगी करते हैं कि ये पाकिस्तान की स्टेट और उसके इंस्टीट्यूशंस या पाकिस्तानी गवर्नमेंट्स और पॉलिटिकल जो फिगर्स होते हैं, उनका जो रोल होता है इंटरनेशनल अफेयर्स के अंदर, उसे ये बिल्कुल भी एक्नॉलेज नहीं करते। फॉर इंस्टेंस इवन अभी भी आप देखें, ये तो डोनाल्ड ट्रंप जनरल आसिम मुनीर के बारे में तारीफ़ी जुमले कह रहे हैं, वरना न्यूयॉर्क टाइम्स ने एक छोटा सा 3 लाइनों का एक पैराग्राफ लिखा है कि पाकिस्तानी डेलीगेशन भी तेहरान पहुंचा है और उसमें पाकिस्तान का आर्मी चीफ उसके अंदर शामिल है। यही इन्होंने 1971 में जो पाकिस्तान की चीन के साथ डिप्लोमेसी थी, जिसमें हेनरी किसिंजर को स्मगल करके रास्ता खोला चीन और अमेरिका के दरमियान डिप्लोमेसी का, उसका भी यही हाल है। अगर आप किताबें पढ़ेंगे तो उसको बिल्कुल भी एक्नॉलेज नहीं किया। खुद हेनरी किसिंजर के अलावा किसी ने भी उसको एक्नॉलेज नहीं किया। सोमालिया के अंदर कैसे पाकिस्तानी गैरिसन जो था उसने इसके तहत अमेरिकियों की जान बचाई, खुद अमेरिकन सोल्जर्स ने मुझे बताया, अमेरिकन ऑफिसर्स ने मुझे बताया, लेकिन अगर आप उसकी फिल्में और डॉक्यूमेंट्रीज देखें तो उसमें पाकिस्तानियों का जिक्र नहीं है। इसी तरह से अफगानिस्तान से अमेरिकन फोर्सेस का इनखला, इमरान खान की गवर्नमेंट, पाकिस्तानी ISI की उस वक्त के जो DG ISI थे जनरल फैज़ हमीद, उनकी जो अंत तक उसमें एफर्ट थी, उसके बगैर मुमकिन नहीं था। वहाँ पर इशू जंग का नहीं था, वहाँ इशू नेगोशिएशन का था, वहाँ इशू ट्रस्ट बिल्डिंग का था। तो अभी भी ये है कि रोल जो है उसको ठीक तरह से एक्नॉलेज भरा नहीं किया जा रहा। लेकिन जो चीज़ जनरल आसिम मुनीर के लिए बड़ी क्लियर है कि ये सब ट्रांजैक्शनल रिलेशनशिप है। डोनाल्ड ट्रंप को उस वक्त इमरान खान की ज़रूरत थी, उन्होंने इमरान खान की तारीफ़ें की, इमरान खान की इज़्ज़त की, उनको बड़ा ज़बरदस्त तरीके से वेलकम किया, जहाँ गए इमरान खान की बात कर दी, और लोगों के जहन में बात चली गई कि वो इमरान खान को बड़ा वैल्यू करते हैं, वो समझते हैं इमरान खान बड़े अच्छा बोलते हैं, बड़े दलेर हैं, बड़े नडर हैं, वो इमरान खान से बड़े इम्प्रेस हैं। अब हमें हाइंडसाइट में ये बात बिल्कुल क्लियर हो जाती है कि कोई ऐसा मामला नहीं था, ना वो इम्प्रेस थे, ना कुछ था, ना कहाँ था, ना दोस्ती थी। वो सारा का सारा मामला ये था कि एक ट्रांजैक्शनल रिलेशनशिप था जिसमें उन्हें उस वक्त इमरान खान की ज़रूरत थी। अब हम थोड़ा सा आगे चलें और एक दो और डेवलपमेंट्स को देख लें कि ट्रंप मसलसल इस ईरान की जंग के हवाले से मिक्स सिग्नल दे रहे हैं गुज़श्ता 24, 36, 48 घंटों में। उन्होंने चूँकि वो हर थोड़ी देर के बाद या तो ट्रूथ सोशल पे बात करते हैं या किसी रिपोर्टर से बात करते हैं, तो उन्होंने ये भी कहा कि जंग जो है ये 2-3 दिन में ख़त्म हो जाएगी। फिर उन्होंने ये भी कह दिया कि ये तो इन एनी केस अगर 2-3 दिन में नहीं भी ख़त्म होती, इसका कोई नेगोशिएटेड हल नहीं निकलता, तो मैं फिर कुछ और करके इसको ख़त्म कर दूंगा। इन अदर वर्ड्स ये कि मैं मज़ीद एक एग्रेसिव या मिलिट्री एक्शन जो है मैं कर सकता हूँ, या मेरा ब्लॉकेड इतना कामयाब होगा कि ईरान की कमर जो है वो टूट जाएगी। बिकॉज ये जो ब्लॉकेड है इसमें सिर्फ कोई ईरान का ऑयल एंड गैस का नहीं बंद किया गया, ईरान की जितनी भी पोर्ट शिपमेंट्स हैं उनका रास्ता रोक दिया गया है। और ईरान के सारे जो पोर्ट्स हैं वो या तो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ या पर्शियन गल्फ़ के अंदर हैं जहाँ ईरान की कोस्ट लाइन है, या ईरान की उस कोस्ट लाइन के ऊपर हैं जो बेसिकली पाकिस्तान की बलूचिस्तान की कोस्ट लाइन तक आती। तो ज़ाहिर है कि वो सब का रास्ता जो है वो बंद कर दिया गया है। और ईरानी उस हवाले से उनकी मिलिट्री और IRGC जो है वो ये कह रहे हैं कि अगर हमारा ब्लॉकेड कंटिन्यू किया तो फिर हम बाकी भी किसी का GCC कंट्रीज़ जो हैं जैसे सऊदी अरब है, कुवैत है, बहरीन है, कतर है, इन सब का भी हम ट्रेड जो है वो हम नहीं होने देंगे। अगर हमारा ट्रेड नहीं है तो हम उनका भी ट्रेड जो है वो नहीं होने देंगे। तो बहरहाल डोनाल्ड ट्रंप जो हैं वो एक कन्फ्लिक्टिंग मतज़ाद किस्म की स्टेटमेंट्स मसलसल इस हवाले से दे रहे हैं। एक चीज़ जो बड़ी इंटरेस्टिंग हुई है, और डोनाल्ड ट्रंप की जहन रखिए कि डोनाल्ड ट्रंप की जंग के अंदर एक बहुत इंपॉर्टेंट जो रिक्वायरमेंट है वो ये है कि उनकी मार्केट्स जो हैं वो स्टेबल रहें। और गुज़श्ता 24 घंटे में स्टैंडर्ड एंड पुअर जो है S&P 500 जो है उसने राइज़ किया ऑलमोस्ट 1%, लेकिन 0.75% या 0.7% उसने राइज़ किया ही नहीं। और उसके नतीजे में उसका जो अपर लिमिट है वो 7,000 को क्रॉस कर गई। अब ये बहुत इंटरेस्टिंग है बिकॉज
اب یہ کہا جا رہا ہے کہ 28 فروری کو جب ہاسٹیلٹی شروع ہوئیں تو اس وقت بھی وہ 7,000 پہ نہیں تھی، اب اس سے بھی تھوڑا اوپر چلی گئی ہے، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ مارکیٹس نے یہ ایبزارب کر لیا ہے، ڈیسیجن میکرز نے، انہوں نے سمجھا ہے کہ اب ایران کے ساتھ جنگ کا کوئی خطرہ نہیں رہا ہے، اور جب ڈونلڈ ٹرمپ یہ کہتے ہیں کہ بہت جلدی نیگوسیشن ہو جائے گی تو وہ ٹرسٹ کرتے ہیں، ان کو لگ رہا ہے، انہوں نے مارکیٹ سے ایبزارب کر لیا ہے کہ مزید اب جنگ نہیں ہوگی، اب یہ ایک نیگوشیٹڈ سیٹلمنٹ کی طرف، سولوشن کی طرف یہ چیز چلی گئی ہے۔ لیکن جو مارکیٹ کے اینالسٹ ہیں، جو میں نے نیو یارک ٹائمز میں اور وال اسٹریٹ جرنل میں پڑھا ہے، وہ تھوڑے سے حیران ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ S&P کا یہ اس طرح سے رائز کرنا بڑا حیران کن ہے۔ حیران کن اس لیے ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ابھی بھی آئل پرائسز میں اضافہ ہو رہا ہے، آئل کی سپلائی میں کمی ہو رہی ہے، فرٹیلائزر نکل نہیں رہا ہے پرشین گلف سے، ہیلیم گیس جس کی ضرورت ہوتی ہے سیمی کنڈکٹرز کے لیے وہ وہاں سے آ نہیں رہی ہے، تو اسینشیل چیزیں نہیں آ رہی ہیں، اور ابھی پچھلے 48 گھنٹوں میں ہی IMF نے، یہ ورلڈ بینک نے ایک رپورٹ بھی ایشو کی ہے، میں خیال IMF نے، اس میں انہوں نے کہا ہے کہ پورے ریجن کی دنیا کی جو گروتھ ہے اس میں کمی ہو جائے گی، اور یہ جو وار ابھی چل رہی ہے اس کے اصل نہ تو آئل کے اوپر اس کے اثرات ابھی مرتب ہوئے ہیں، نہ ہی اکانومی پہ اس کے اثرات مرتب ہوئے ہیں، اور ایشیا کی جو اکانومیز ہیں، جاپان کی ہو، ساؤتھ کوریا کی ہو، انڈیا کی ہو، پاکستان کی، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ لوڈ شیڈنگ ان کو کرنی پڑ رہی ہے، تو تمام اکانومیز جو ہیں دنیا کی، آسٹریلیا، نیوزی لینڈ وہ اور یورپ، وہ سب کے سب جو ہیں وہ اس کے افیکٹ سے متاثر ہو رہی ہیں، اور یہ افیکٹس ابھی آہستہ آہستہ ملٹیپلائی کر رہے ہیں۔ تو انڈر دی سرکمسٹانسز اسٹینڈرڈ اینڈ پور کا یہ رائز جو ہے، یہ اکارڈنگ ٹو دی اینالسٹ بڑا عجیب ہے، اور ان کو شک ہے کہ یہ رائز جو ہے وہ بڑا عجیب، اور ذہن میں رکھنا بہت ضروری ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی بہت بڑی ریکوائرمنٹ ہے کہ S&P بہتر پرفارم کریں اور آئل پرائسز نیچے جائیں۔ اب ہم اس میں آ جائیں کہ ایک دو چیزیں اور ہم اس میں سے دیکھ لیں کہ اسی کے حوالے سے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کہہ رہے ہیں کہ 2-3 دن کے اندر یہ سب کچھ حل ہو جائے گا۔ پروفیسر جان مرشائمر اور ان کی طرح کے بہت سے جو ریئلسٹ اینالسٹ ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے پاس ایران کو دینے کے لیے کوئی بھی میننگ فل چیز نہیں ہے، ڈونلڈ ٹرمپ کے پاس اسپیس نہیں ہے کہ وہ ایران کی لیجٹمیٹ جو ڈیمانڈس ہیں، وز پرائمری سینکشن، سیکنڈری سینکشن، اسٹریٹ آف ہارمز، کمپنسیشن، وار ریپریشن، گارنٹیز کہ دوبارہ جنگ نہیں ہوگی، ان میں سے کسی بھی چیز کو کہنے میں وہ امریکہ کے پریزیڈنٹ ہیں، کہنے میں وہ بڑے نرر بے باک دلیر ہیں، جو چاہتے ہیں وہ کر گزرتے ہیں، لیکن وہ ایران سے ڈیل کر رہے ہیں تو ایران پہ دباؤ ڈالنے کے لیے ان کے پاس ٹول ضرور ہوں گے، لیکن ایران کو دینے کے لیے، ڈیلیور کرنے کے لیے ان کے پاس کوئی ٹول نہیں ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ مکمل طور پہ زائنسٹ جو لابی ہے، جو دی لابی جس کو وہ اسرائیلی لابی کہتے ہیں، جان مرشائمر، وہ اس کے ہاتھ میں پھنسے ہوئے ہیں، بندھے ہوئے ہیں، ان کے پاس کوئی سپیس نہیں ہے، اور آگے سپٹمبر اور اکتوبر میں اسرائیل کے الیکشن آ رہے ہیں، اور ابھی جتنے سرویز آئے ہیں گزشتہ 2-3 دن میں اسرائیل کے اندر، وہ یہ شو کرتے ہیں کہ جو لوگ اپنے بنکرز میں سے 40 دن کے بعد نکلے ہیں تو وہ بہت ناخوش ہیں، اور ان کا خیال یہ ہے، 70-80% ان میں سے جو لوگ ہیں ان کا خیال ہے کہ یہ ایک فضول واحد جنگ تھی جو نیتن یاہو نے کی ہے، جس کی وجہ سے ان کی تمام زندگی تباہ ہو گئی ہے، ان کے کاروبار تباہ ہو گئے ہیں، ان کو 40 دن تک جو ہے ایک خوف کی حالت میں بنکرز میں رہنا پڑا ہے، اور یہ کہ اس سے اسرائیل کے کوئی بھی اسٹریٹجک جو گولز تھے جو نیتن یاہو نے ان کو بتائے تھے کہ ایران کا رجیم چینج ہو جائے گا، ایران سے ہمیشہ کے لیے خطرہ ختم ہو جائے گا، ایران کا میسائل سسٹم ڈسٹروائے ہو جائے گا، IRGC ڈسٹروائے ہو جائے گی، ایسی کوئی بھی چیز نہیں ہوئی، نہ ان کا نیوکلیر پروگرام ختم ہوا ہے، ابھی بھی ایران اپنے نیوکلیر مٹیریل کے کنٹرول میں ہے۔ اسرائیل کے اندر کی جو اوپینین سروس ہیں وہ امریکہ کی اوپینین سے بڑی ڈفرینٹ قسم کی ہے، امریکہ میں ایک ڈفرینٹ اوپینین ہے، اسرائیل کے اندر ایک ڈفرینٹ اوپینین ہے، امریکہ کے اندر صرف ریپبلکن ہے جس میں 24% ریپبلکنز ابھی بھی اس جنگ کو سپورٹ کرتے ہیں، ادروائز اوور آل امریکن اوپینین جو ہے وہ جنگ کے بارے میں بڑی کرٹیکل ہے، اور یہ کہ یہ جنگ ہماری نہیں ہے، یہ اسرائیل کی جنگ ہے، یہ اسرائیل کے پرائم منسٹر نیتن یاہو نے اس میں پھنسایا ہے۔ لیکن باٹم لائن یہاں پہ یہ ہے کہ اگر اسرائیلی پرائم منسٹر ان حالات میں جو اسرائیل میں اب پبلک فیلنگ ہے اس جنگ کے حوالے سے، اگر ان حالات یہی رہتے ہیں اور نیتن یاہو کے الیکشن ہوتے ہیں تو نیتن یاہو ان کی کولیشن کسی بھی صورت میں یہ الیکشن نہیں جیت سکے گی۔ اس کا کیا مطلب ہے اکارڈنگ ٹو دا ریئلسٹ اینالسٹ؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ اسرائیلی لابی اور نیتن یاہو اور اسرائیل کچھ نہ کچھ ایسا کریں گے کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو بھی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اسے ناکام بنا دیں گے، اور اس میں وہ یہ چیز سائٹ کرتے ہیں کہ امریکن فورسز، سینٹکام، سینٹرل کمانڈ، نیول سب وہاں پہ موجود ہیں، بہت بڑی تعداد میں امریکن فورسز، مرینز کو وہاں بھیجا گیا ہے، تو ایک تمام کہتے ہیں کہ پاؤڈر کیگ یا ایک تمام مسالہ وہاں پہ موجود ہے، صرف ایک چنگاری کی دیر ہے کہ یہاں پہ کوئی بھی مسئلہ جو ہے وہ کھڑا ہو سکتا ہے، خاص کر کے جو یہ نیول بلاکیڈ کیا گیا ہے یہ ایک ایکٹ آف وار ہے بائی آل مینس، اور جب آپ نے ایران کی تمام سپلائی روک دی ہے، اور واقعی اگر یہ سپلائی رک جاتی ہے اور سینٹکام سے مسلسل دعوے کیے جا رہے ہیں کہ ہم نے سب کچھ روک دیا ہے، تو پھر ایران، کیونکہ اب یہ میں نے آپ کو کہا نا کہ یہ آئل اینڈ گیس ہی کا مسئلہ نہیں ہے، یہ ایران کی ہر قسم کی سپلائیز جو ہیں یہاں پہ روک دی گئیں، تو اس کا مطلب ہے کہ سونر اور لیٹر IRGC نے یہ کہہ دیا ہے کہ اگر ہماری پورٹس بند ہوں گی تو پھر باقیوں کی پورٹس بھی نہیں چلیں گی، اور ابھی ایسے کہ بالکل کلیئر نہیں ہے، میں نے کل بھی چیک کیا تھا، دوبارہ میں نے چیک نہیں کیا کہ کیا باقیوں کا آئل وہاں سے نکل پا رہا ہے، اس کے بارے میں متضاد قسم کی اسٹیٹمنٹس ہیں، کچھ آپ دیکھیں
دیکھیں تو ایسا لگتا ہے کہ شاید ان کی کوئی شاید آئل نکل رہا ہے, لیکن اوور آل کوئی سچویشن کلیئر نہیں ہے. بٹ ایران کا کہنا یہ ہے کہ اگر ہمارا بلاکیج جاری رہا تو پھر ہم باقیوں کا بھی جو ہے پورٹس کو ہم کام نہیں کرنے دیں گے. اگر ایرانیوں نے ان کو بلاک کرنے کی کوشش کی اور امریکنس نے اسٹریٹ آف ہارمز کے اندر آ کے ایگریشن کر کے اس کو کھلوانے کی کوشش کی یا پریشر ڈالنے کی کوشش کی, تو آپ کے پاس آبویسلی ایک مٹیریل موجود ہے جس کے اندر سے ایک چنگاری کی بات ہے, اور یہاں پر ایک آگ جو ہے وہ بھڑک سکتی ہے. اس کا مطلب ہے کہ ساری کی یہ پیس ضرور ہے, اس کے ڈویڈنڈس بھی ہمارے سامنے آ رہے ہیں, S&P نے بھی فائدہ اٹھا لیا, لیکن یہ بہت پریکیریس ہے, یہ بہت ڈیلیکیٹ بہت فرجائل سچویشن ہے جو کسی وقت بھی جو ہے وہ خراب ہو سکتی. اب میں نے کہا تھا کہ اس کی پاکستان کے لیے بہت امپلیکیشنز ہیں. میرے آلریڈی 25 منٹ میں دیکھ رہا ہوں ہو گئے ہیں. میں چند پوائنٹس صرف یہاں رکھنا چاہتا ہوں, اور یہ ونس اگین سوچنے والی بات ہے. یہ جو ساری سچویشن ہے جہاں جنرل عاصم مدیر شریف زرداری عاصم رجیم جو ہیں وہ امریکہ کے ساتھ ایک کلوز ریلیشن شپ ورکنگ ریلیشن شپ آپ کو ڈیولپ کرتے نظر آتے ہیں, اس میں ہمیں کچھ چیزوں کو سوچنے کا موقع ملتا ہے, کیونکہ ہر جو تکلیف دہ ڈیولپمنٹ ہوتی ہے اس میں ہم نے سیکھنا ہوتا ہے کہ وہ کیا ریالٹیز تھیں پاکستان کی جنہیں عمران خان جس کا ادراک نہ کر سکے یا اسے سمجھ نہ سکے. میری ناقص رائے میں عمران خان اور ان کی ٹیم اور خود عمران خان کبھی یہ نہیں سمجھ سکے کہ پاکستان اور پاکستان کی طرح کے اور بہت سے ممالک دنیا میں جو ہیں وہ سوورن نہیں ہوتے ہیں. کیونکہ پاکستان کا جتنا بھی اردو کا ادب اور اخبارات آپ دیکھتے ہیں ہر وقت وہاں پہ نعرہ بازی ہو رہی ہوتی ہے, ہم سوورن ہیں, کیا ہم سوورن نہیں ہیں, ہم تو ایک الگ قوم ہیں, ہم آزاد قوم ہیں وغیرہ وغیرہ. لیکن جو سوورینٹی ہے, آزادی کاغذ پہ لکھی ڈفرینٹ ہے, لیکن پریکٹیکلی جو سوورینٹی ہے اس کے لیے بہت سی چیزیں درکار ہوتی ہیں کسی بھی اسٹیٹ کو. اس کے لیے اس کا سائز کتنا بڑا ہے, اس کی پاپولیشن کتنی ہے, اس کی پاپولیشن کتنی کیپیبل ہے, اس کی بزنس, اس کا ٹریڈ, اس کی کنیکٹیوٹی کیا ہے, اس کی اکانومی کا کیا سائز ہے, اور پھر ظاہر ہے کہ اس کی ایک ملٹری پرووس جو ہے وہ کس قسم کی ہے. لیکن جو سب سے امپورٹنٹ ایلیمنٹس ہیں, اس کی پاپولیشن کا سائز کتنا ہے, اس کی پاپولیشن کتنی ایجوکیٹڈ ہے, اس کی پولیٹیکل انسٹیٹیوشنز یا اس کے اسٹیٹ انسٹیٹیوشنز کتنے اسٹرانگ ہیں, کتنے کیپیبل ہیں, اس کا اپنے ریجن کے اندر دنیا کے ساتھ کس قسم کا بزنس, ٹریڈ اور اسٹریٹجک ریلیشن شپ ہے. یہ سب چیزیں مل کے اگر اکٹھی ہوں تو پھر ایک اسٹیٹ سوورن بنتی ہے. فار انسٹنس بعض اسٹیٹس کا سائز اتنا چھوٹا ہے, موناکو ہو یا سین مرینو ہو جو میرے خیال فرانس کے کہیں آگے پیچھے ہیں, یا اور بھی بہت سی چھوٹی چھوٹی اسٹیٹس ہیں جہاں 2 3 4 5 6 کلومیٹر کی اسٹیٹس ہیں. تو یہ اسٹیٹس سوورن نہیں ہو سکتی. ان کے لوگ بھی پڑھے لکھے ہیں, ان کی اکانومی بھی ٹھیک ہے, لیکن ان کی پاپولیشن, ان کا ایریا اتنا کم ہے کہ وہ سوورن نہیں ہو سکتی. تو میں نے آپ کو کئی دفعہ ویلاگس میں بتایا ہے کہ دنیا میں جو سب سے سوورن اسٹیٹ ہے وہ یونائٹیڈ اسٹیٹس ہے, لیکن وہ فلی سوورن نہیں ہے. اس کے بعد سوورن اگر کوئی ہے تو وہ رشیا ہے, اور سوورن اگر کہے تو چین ہے. اس کے بعد اگر کوئی سوورن ہے تو وہ انڈیا ہے. اور ایون یورپین یونین کی اسٹیٹس اس طرح سے سوورن نہیں ہے جس طرح سے امریکہ ہے, بیکاز انہوں نے یورپین یونین کے فریم ورک کے اندر لیگلی طور پہ, پولیٹیکلی طور پہ اپنی بہت سی سوورنٹی کو انہوں نے کمپرومائز کیا. بل عمران خان اس کانٹیکس کو نہیں سمجھ سکے کہ پاکستان کی جو پالیٹکس ہے, گورنمنٹ ہے, وہ آپریٹ کرتی ہے ایک سرٹن کانٹیکس میں, اور وہ کانٹیکس کا تعلق یہ ہے کہ پاکستان کا سب سے طاقتور جو ایک پاکستان کی سب سے طاقتور جو اکائی ہے پاکستانی پالیٹکس کی, سب سے طاقتور جو منظم پولیٹیکل پارٹی اور فورس ہے, وہ پاکستان کی آرمی ہے. پاکستان کی آرمی کو اگر آپ نے کاؤنٹر بیلنس کرنا ہے تو آپ کو آپ کے اپوزیشن سے کس قسم کے ریلیشن شپ ہیں, آپ کے اس ریجن میں ہندوستان سے کس قسم کے ریلیشن شپ ہیں, آپ کے ویسٹرن انسٹیٹیوشنس کے ساتھ کس قسم کے ریلیشن شپ ہیں, آپ کے امریکہ کے ساتھ کس قسم کے ریلیشن شپ ہیں, دنیا کی پرسنالٹیز کے ساتھ, کی انسٹیٹیوشنس کے ساتھ آپ کی کس قسم کے ریلیشن شپ ہیں. ان سب چیزوں میں ایک پاکستانی سکسیزفل پولیٹیشین, پرائم منسٹر وہ ہوگا جو اس ایک شودبہ باز یا جادوگر کی طرح ہوگا, یا اس میجیشین کی طرح ہوگا جس نے ایک وقت میں 9 بالز, کئی بوتلیں اس نے ہوا میں اٹھائی نہیں ہیں, اور ان کو مسلسل جو ہے وہ بیلنس کر رہا ہے. عمران خان کا جتنا بھی میں یاد کرتا ہوں, اور ان کی ٹیم جتنی بھی میں یاد کرتا ہوں, ان کو ان چیزوں کی بالکل بھی انڈرسٹینڈنگ نہیں تھی. انہوں نے اپنا تمام تر پولیٹیکل وزن جو ہے وہ فوج کے اوپر ڈال دیا, جنرل باجوہ کے اوپر ڈال دیا, جنرل جو ہیں فیض حمید کے اوپر انہوں نے ڈال دیا, اور اپوزیشن سے ریلیشن شپ ٹھیک نہیں تھے. اننیسسریلی انہوں نے انڈیا کے ساتھ اپنی کانفرنٹیشن کو بہت زیادہ بڑھا دیا, انہوں نے پرسنل لیول بڑھا دیا. ویسٹ کے انسٹیٹیوشنس کے ساتھ, ویسٹ کے ساتھ ان کا کوئی ریلیشن شپ نہ, کہیں انہوں نے کوئی بہت زیادہ ایفرٹ بھی انہوں نے نہیں کی ہے. مطلب دس از اے سچویشن جس کے اوپر میں ایک پورا تھیسس بلڈ اپ کر سکتا ہوں, ایکسپلینر, بٹ آئی ڈونٹ وانٹ گو انٹو دوز ڈیٹیلز. میں آپ کو سم ایگزامپلز آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں جو سمٹمز ہیں, ناٹ جسٹ کہ یہ نیسسریلی بہت امپورٹنٹ ہے, یہ سمٹمز ہیں اس مس انڈرسٹینڈنگ کی جس کو عمران خان کی جو مس انڈرسٹینڈنگ تھی اس کو یہ ایگزبٹ کرتے ہیں, یعنی یہ اس کو ڈیمونسٹریٹ کرتے ہیں. فار انسٹنس ان کا کہنا, جب انہوں نے افغانستان سے جب امریکہ کا انخلا ہوا تو انہوں نے اسٹیٹمنٹ دے دی شیکلز آف سلیوری ختم ہو گئے. یہ ایک اننیسسری اسٹیٹمنٹ تھی. یہ میڈیا پرسن دے سکتا ہے, یہ میں دے سکتا ہوں, حامد میر صاحب دے سکتے ہیں, یہ کوئی ٹیلی ویژن کا بندہ دے سکتا ہے, یہ کوئی پروفیسر دے سکتا ہے یونیورسٹی کے اندر اسٹوڈنٹس کے سامنے, یا ٹویٹر کے اوپر یا لیکچر دیتے ہوئے یا انالیسس کرتے ہوئے, یہ جان مرشائمر کہہ سکتے ہیں.
یہ اسٹیٹسمین جس کو پوری دنیا کے ساتھ ریلیشن شپ بلڈ اپ کر رہے ہیں, یہ اس کے منہ سے نکلنے والی اسٹیٹمنٹ نہیں تھی, بیکاز یہ اس کو باکس کر دیتی ہے. اور آپ کو یاد ہے نا کہ جیفری ایپسٹین نے عمران خان کے بارے میں انہی دنوں میں 2018-19 میں جب ان کی گورنمنٹ بن رہی تھی, الیکشن جیتا تھا, تو کہا تھا بڑا خطرناک ہے, از مور ڈینجرس دین امام خامنائی اینڈ پوٹن. اور یہ کیونکہ اچھا اب جیفری ایپسٹین کو عمران خان کے بارے میں کچھ بھی نہیں پتا تھا, ہمیں عمران خان کے بارے میں زیادہ پتا تھا, پاکستان میں لوگوں کو زیادہ پتا تھا. جیفری ایپسٹین اپنے امپریشن کہاں سے پک اپ کر رہا ہے؟ جیفری ایپسٹین اپنے امپریشن پک اپ کر رہا ہے عمران خان کی اسٹیٹمنٹ سے, اور ان اسٹیٹمنٹ سے لوگ جو ہیں دنیا بھر میں ویسٹرن ورلڈ میں جو مطلب جو ہے اخذ کرتے ہیں, اس سے وہ اپنا مائنڈ بنا رہا ہے. پھر انہوں نے وہ جو ایک عجیب سا کوئی ان نون سا پوڈ کاسٹر یا ایک ان نون سا میڈیا پلیٹ فارم تھا جس کی کوئی دنیا میں ویلیو نہیں تھی, پہلے تو انٹرویو اتنے زیادہ دیے جو کسی بھی اسٹیٹسمین کو اتنے زیادہ انٹرویو نہیں دینے ہوتے جو انہوں نے دیے. اور وہاں پہ انہوں نے کہا ایبسولوٹلی ناٹ, وہ بالکل اسٹیٹمنٹ نہیں تھی. اگر ان کے کوئی رائٹ ایڈوائزر ہوتے تو وہ ٹوٹلی ڈفرینٹ بات کرتے کہ جب ہمارے سامنے ریکویسٹ آئے گی ہم دیکھیں گے, ہم یہ کریں گے, ہم وہ کریں گے, اس طرح کی بات ہے. اور یہ مطلب ایک اور میں بتا دوں, پھر یو این کی جو ان کی اسپیچ تھی, میں نے آپ کو کئی دفعہ بتایا, ان کی یو این کی اسپیچ بالکل بھی اسٹیٹسمین کی اسپیچ نہیں تھی, وہ پاکستانی عوام کو خوش کرنے والی اسپیچ تھی. اور ان کے سامنے جو لوگ بیٹھے بھی تھے وہ سب پی ٹی آئی کے لوگ بھی اس وقت بیٹھے ہوئے تھے, لیکن جو کچھ انہوں نے الفاظ یوز کیے جب انہوں نے کہا کہ ہم نیوکلیئر نیشن ہیں, ہم لڑیں گے کشمیر کی بات کرتے ہوئے, دیٹ واز ٹوٹلی ان نیسیسری. اور بھی بہت سی اس قسم کی اگزامپل ہیں. یہ سب کچھ جو عمران خان کی ایگزیبٹڈ مسٹیکس ہیں جس کی وجہ سے انہوں نے اپنے بارے میں غلط فہمیاں پیدا کی, دنیا میں بہت زیادہ دشمنیاں انہوں نے پیدا کر لیں, ان کو مدد نہیں مل سکی. اس کی خالی وجہ عمران خان نہیں ہے, اس کی وجہ وہ کنسٹرکٹ ہے پولیٹیکل ڈسکورس کا جو آپ سب کے ذہنوں میں پاکستان کے اردو اخبارات, میڈیا, دانشوروں نے, کالمنسٹ نے, جنرل انڈرسٹینڈنگ ہے پولیٹیکل ڈسکورس کی. ایگزیکٹلی عمران خان نے اسی کو آرکیسٹریٹ کیا اپنی پالیٹکس میں, اور اس کے بڑے مشکل اور تکلیف دہ نتائج جو ہے ان کے لیے نکلے. ابھی اتنا ہی, پھر آپ سے ملاقات ہوتی ہے.